Hadi Gold, an Islamic record label. جودے پاک کا نذرانہ سب مل کے پڑھیں گے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد بالا جب حسن تھا ان کا جلوہ نما جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد چاہے تو اشاروں سے اپنے چاہے تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹتے دنیا کی یہ شان ہے خدمت گاروں کی یہ شان ہے خدمت گاروں کی مختار کا عالم کیا ہوگا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد